بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ 21 روز کا سستا ترین عمرہ پیکج حاصل کریں صرف اور صرف 1,95,000 روپے میں، وہ بھی ڈائریکٹ ایئر لائن کے ساتھ، جس میں آپ کا ویزا، ٹکٹ، رہائش، ٹرانسپورٹ، میڈیکل انشورنس تمام چیزیں اس پیکج میں شامل ہیں۔ اس کے علاوہ مکہ اور مدینہ کی تمام زیارات اس پیکج میں آپ کو دی جائیں گی صرف اور صرف 1,95,000 روپے میں۔ ویڈیو میں آگے چل کر آپ کو بتاؤں گا کہ اس پیکج میں آپ کو کون کون سے ہوٹل دیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ ویڈیو کے آخر میں آپ کو کانٹیکٹ نمبر، آفس ایڈریس بھی بتاؤں گا۔ ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، اور جو دوست چینل پہ پہلی دفعہ آ رہے ہیں چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کا بٹن ضرور دبائیے گا تاکہ آپ کو آنے والی ایسی تمام ویڈیوز اور پیکجز ملتے رہے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ جی تو دوستو، سب سے پہلے آپ کو بتا دوں کہ انشاءاللہ اس پیکج میں جو گروپ کی روانگی ہے جولائی کے آخری ہفتہ میں ہوگی، لیکن بکنگ کے لیے آپ نے 30 مئی تک لازمی رابطہ کرنا ہے۔ آج 28 ہو گئی ہے، 2 دن ٹائم ہے آپ کے پاس، آپ نے بکنگ کے لیے جلد از جلد رابطہ کرنا ہے۔ 1,95,000 روپے میں یہ پیکج آپ کو شٹل سروس مدینہ اور مکہ میں ہوٹل دیے جائیں گے، جو کہ اچھے سٹار ہوٹل ہوں گے۔ آپ کو مکہ اور مدینہ میں شٹل سروس ہوٹل دیے جائیں گے، جو کانٹیکٹ نمبرز آپ کی سکرین پہ ہیں، آپ نے ان نمبرز پہ رابطہ کرنا ہے۔ بلیو ایریا اسلام آباد میں ہمارا آفس ایڈریس ہے، اگر آپ آفس وزٹ کرنا چاہتے ہیں تو آفس آ سکتے ہیں، لیکن ٹائم بہت کم ہے، آپ نے جلد از جلد رابطہ کرنا ہے۔ 30 مئی لاسٹ ڈیٹ ہے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ۔